خدا باپ بیٹے روح القدس کے نام میں آمین Today's topic is No difference between Mohammad and dog in Safia's case. Mohammad میں اور کتے میں کوئی فرق نہیں ہے صفیہ کے معاملے میں جو محمد کی بیوی ہم بیویوں پہ بات کر رہے ہیں محمد میں اور کتے میں کوئی فرق نہیں صفیہ کے معاملے میں جو محمد کی بیوی ہے آپ حیران ہو گئے ہوں گے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہوں گے یہ ہم کیا سن رہے ہیں محمد میں اور کتے میں کوئی فرق نہیں ہے کتا کتا ہے محمد بھی کتا ہے میں نہیں کہہ رہا آپ کی کتابیں کہیں گی جو آپ کی کتابیں کہیں گی وہ ہمارا کہنا بھی فرض ہے کیونکہ مسلمان سب لوگوں کو بے راہ روی کا شکار بنانے کی کوشش کرتے ہیں ہم نے سب سچ کے جوتے مار رہے ہیں اسلام کے اوپر آپ کی کتابوں میں سے نکال نکال کے سچ کے جوتے مار رہے ہیں ہم آپ جوتے بھی کھا رہے ہیں اسلام بھی قبول کرتے جا رہے ہیں آپ کہتے ہیں جوتے مارتے جاؤ ہم گند میں رہنا چاہتے ہیں آپ نکلتے ہی نہیں باہر ہم سچ کی زنجیریں پھینک رہے ہیں ہم سچ کی رسیاں پھینک رہے ہیں آپ کو جھوٹ کی دلدل سے نکالنے کے لیے سچ کی رسیاں پھینک رہے ہیں ہم سچ کی بالٹیاں پھینک رہے ہیں کس میں سے پیو سچ میں سے پیو اور باہر نکل آؤ سنتے بھی آپ جو سننے والے ہیں لاکھوں کی تعداد میں وہ نکلتے آ رہے ہیں اسلام میں سے نکلتے آ رہے ہیں وہ جان گئے ہیں یہ سچ ہے یہ سچ ہے یہ سچ ہے یہ سچ ہے یہ سی ایم سچ بولتی ہے سیمی سیمسن سچ بولتا ہے مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے مجھے کیا ملے گا اگر میں جھوٹ بولوں تو جہنم کی آگ ہوگی سوچ رہے ہیں آپ حزقیل کی کتاب کا تیسرا باب 18 آیت سے 21 آیت میں پڑھتے ہیں اگر تم جانتے ہو کہ کوئی شریر ہے یا گناہگار ہے جو غلط کام کر رہا ہے اور سیمی سیمسن اور ای آئی سی ایم اگر تم اسے نہیں بتاتے تو وہ تو مر جائے گا لیکن سیمی سیمسن ای آئی سی ایم تم پکڑے جاؤ گے ہمیں یہ خوف ہے اسلام کا ہمیں ٹھینگا بھی نہیں ہے چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو چاہے پرو اسلام ہو چاہے کوئی بھی کیوں نہ ہو ٹھینگا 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 زیرو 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 ہمیں پرواہ اس چیز کی ہے کہ اگر تم جانتے ہیں کہ وہ جہنم میں جانے والے ہیں سارا اسلام جہنم میں جانے والا ہے اور اگر ای آئی سی نام بتائے سیمی سیمسن نام بتائے حوالے نہ دے سچ نہ بولے سچ کی رسی نہ پھینکے تاکہ مسلمانوں کی جو جھوٹ کے دلدل میں سے نکال لے تو آپ دلدل میں مر جائیں گے لیکن میں پکڑا جاؤں گا ہم پکڑے جائیں گے جو سچ بتانے والے مجھ سے ہی ہیں وہ پکڑے جائیں گے چاہے وہ اے بی این ہو چاہے وہ ڈیوڈ ووڈ ہو چاہے وہ سیم شماؤن ہو چاہے وہ فادر بطروس ہو چاہے وہ جیمس وائٹ ہو چاہے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو ہم پکڑے جائیں گے ہمیں وہ خوف ہے اسلام کا کوئی خوف نہیں وہ ٹھینگا نیچے ڈاؤن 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 ہم کیا سمجھتے ہیں اسلام کو ہمارے پاؤں کی جوتی کی خاک بھی نہیں ہے وہ ہم ڈرتے ہیں اور آپ کو باہر نکالتے ہیں اور نکالنا چاہتے ہیں سچ کی رسی پھینکتے ہوئے کہ آپ جھوٹ کی دلدل سے نکل آئیں سب ہم یہی کر رہے ہیں ہم خدا کے خوف سے ضرور ڈرتے ہیں اور خدا کے خوف کے تحت آپ کی مدد کر رہے ہیں ہم سچ کے جھرنوں کا میٹھا خوبصورت چشموں کا پانی آپ کو پلانا چاہتے ہیں تاکہ آپ گندگی کے جراثیموں سے بچ جائیں یہ ہمارا کام ضرور ہے ہم نجات دہندہ کی نجات آپ تک بکھیرتے ہیں دیتے ہیں آپ کے ساتھ اس کو شیئر کرتے ہیں دیکھیے ذرا کہ کتاب آپ سے کیا ہم کلام ہوتی ہے یہ توجہ دیں یہ ہے پہلا والیم بخاری کا یہ پہلا والیم نظر آ رہا ہے نا پہلا والیم اگر آپ کو کوئی شک ہے فرض کیا
تو آپ دیکھیں کہ اس کے اندر ہارڈ کور ہے، پہلا والیم ہے، کوئی دوسرا والیم تو نہیں ہے، پہلا والیم ہے۔ سیمی سیمسن تو جھوٹ بولتا ہے، ای آئی سیم جھوٹ بولتی ہے، تمہاری طبیعت صاف اے کر دی ہونی، تھوڑا اپنا تماشا۔ جی پڑھ لیں ذرا والیم ون 371ویں حدیث نامہ پیج 249 صفحہ ہے، ہم اس کے بارے بات کر رہے ہیں، صفیہ کے بارے بات چیت کر رہے ہیں۔ دو ڈفرنس بٹوین محمد اینڈ ڈاگ ان کیس آف صفیہ دا وائف آف محمد۔ نریٹڈ عبد العزیز الناس، وی کانکرڈ خیبر، خیبر کو ہم نے فتح کیا، ٹک دا کیپٹیوز، سارے ہم نے جو ان کے قیدی تھے ان کو لیا، اینڈ دا بوٹی واز کلیکٹڈ، اور بوٹی لے لی گئی، دیا کیم اینڈ سیڈ او اللہ'س پروفیٹ، اور دیا کلابی آیا، دیا کلابی پتہ کون تھا، یہ محمد کا ساتھی تھا، اس کے ساتھیوں میں خوبصورت فرشتے کی طرح، او اللہ'س پروفیٹ گیو می اے سلیو گرل فرام دی کیپٹیوز، محمد سے درخواست کی کہ مجھے بھی ایک غلام لڑکیوں میں سے ایک مجھے بھی دے دیں۔ دا پروفیٹ سیڈ، محمد نے کہا، گو اینڈ ٹیک اینی سلیو گرل، لکھ لیں اس سے پہلے کہ میں اگلی بات کروں یا میں اس کا تصویر کا دوسرا رخ آپ کو بتاؤں، لکھ لیں، یاد کر لیں۔ محمد نے اپنی زبان سے کہا دیا الکلابی کو کہ تو جو تیری مرضی ہے ان غلام لڑکیوں میں سے کو لے لے، قیدیوں میں سے کو لے لے۔ ہی ٹک صفیہ، اور دیا الکلابی نے صفیہ کو لے لیا۔ توجہ دیں، محمد نے کہہ دیا ہے، محمد کا فرمان ہے، محمد کا حکم ہے، محمد کے جلی حروف ہے جو اس کے منہ سے نکلے، محمد کی خوشی ہے، محمد کی مرضی ہے، محمد کا عمل ہے، محمد نے جو کہنا تھا کہہ دیا، خوشی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، انسانی اصولوں کے ساتھ، اور ایک نبی ہونے کی صورت میں جو اس نے کہنا تھا وہ کہہ دیا کہ جو لڑکی پسند آتی ہے، قیدی لڑکی، غلام لڑکی، ذیل کلابی لے لو، ہم نے کہہ دیا ہے، ہم نے کہہ دیا ہے، ہم نے کہہ دیا ہے۔ ہی ٹک صفیہ، اور اس نے صفیہ کو لے لیا۔ A man came to prophet and said، اب یہ تصویر کا دوسرا رخ ہے، ایک آدمی آیا اور اس نے محمد کو کہا، Oh Allah's messenger، you gave صفیہ to دیا، Oh محمد، تو نے صفیہ کو دھیل کلابی کو دے دیا، یہ توجہ دے ذرا، And she is the chief mistress of ladies، وہ تو بڑی خاتون ہے، تو of the tribes of Quraiza and another، وہ تو خاتون خصوصی ہے، خصوصی قبیلے کی، شی بے فٹس نن بٹ یو، وہ تو کسی کے ساتھ، وہ کسی کو بھی نہیں ملنی چاہیے تھی، ماسوا تیرے محمد، وہ صرف تجھے تیرے لائق ہے، وہ تو تیرے لائق ہے، وہ تو تیرے لائق ہے، دیل کلابی کے لائق نہیں، نہ کسی اور بندے کے لائق ہے، وہ تیرے ہی لائق ہے۔ سو دا پروفیٹ سیڈ، تیرے لائق ہے محمد، تیرے لائق ہے۔ سو دا پروفیٹ سیڈ، محمد نے کہا، برنگ ہم الانگ ود ہر، دونوں کو میرے پاس لے آؤ۔ سو دیا کیم، دیا کو بھی لے کے آؤ، اور صفیہ کو بھی لے کے آؤ۔ سو دیا کیم، دیا آیا ود ہر، ساتھ صفیہ بھی موجود ہے۔ اینڈ وین دا پروفیٹ سا ہر، اب یہاں پہ تماشا ہونے والا ہے، محمد نے صفیہ کے نشیب و فراز پہ نظر ڈال لی، پاگل ہو گیا، پاگل ہی ہو گیا محمد، پاگل ہی ہو گیا، ویندے نال، وہ میں کتنے مر گیا، کھپ گیا، میں تو کچھ اور سوچ جاتا، یہ تو ضرور سے زیادہ خوبصورت ہے۔ ہی سیڈ ٹو دھیا، اس نے دھیا سے کہا، ٹیک اینی سلیو گرل، او پائی کوئی اور کڑی پڑھ لا، ایون پڑھا دے، دے دے، ادر دین ہر، اودی جگہ تے جتنی کوئی اور جو مرضی لے لے، یہ دے دے مجھے واپس، فرام دا کیپٹیو، میں تو اس کا قیدی، یہ میری قیدی نا، میں اس کا قیدی ہو گیا، یہ مجھے دے دے۔ ایک طرف محمد نے حکم دیا تھا دیل کلابی کو، جو تیرا دل کرتا ہے، جو قیدی عورت چاہیے، غلام عورت چاہیے، وہ لے لے، لڑکی لے لے۔ جب اس نے لے لی، کسی نے بتایا کہ محمد وہ تو تیرے قابل ہے، اس کے تو قابل ہی نہیں ہے، محمد نے دیکھ لیا، محمد عاشق ہو گیا، پاگل ہو گیا، سب کچھ ہو گیا اس عورت کے اوپر، صفیہ کے اوپر، اور لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے
और अपने आप को बेवकूफ बनाने के लिए अपने उसने स्टेटमेंट चेंज कर दी, दियाल क्लाबी ये मुझे दे दे अब, और कोई और जो मर्जी तेरी, जो तेरी खुशी कोई और लड़की ले ले। ये मोहम्मद कह रहा है, ये मोहम्मद आपने सुना है, सुना आपने, ओ जाकिर नायक आपने सुना है, अब कुछ और सुनाता हूं। अब तैयार हो जाए, ये हवाला लिखो मुसनफो, ये हवाला लिखो मौलवियों, ये हवाला लिखो, अभी देने वाला हूं। कहां से आ रहा है ये भी नवा वालीम है। और अगर आपको परेशानी है, सैमी झूठ बोलता है, ये इसी झूठ बोलती है, ये देख लें जनाब, नया उसका हार्ड कवर है। अब इसका हवाला पढ़ें, अभी सब की तंबी उतर जाएगी, सब की दाढ़ियां खुरची जाएंगी, दिल ही दिल में। वैसे बेशक ना झीठ है तो ना खुरचे, समझ आ गई है तो खुरच ले, फिर भी अगर इस्लाम को गले लगाते हो तो ये आपका अल्लाह ही हाफिज है, खुदा हाफिज नहीं है। जी क्या लिखा है? हदीस 6975, ये 6975 है, उस सूरत है नवी, सॉरी हदीस नंबर है 6975 और वॉल्यूम है, जिल्द है ये 9, पेज 78 और 78 सफे पे है। नरेटिव इब्ने अब्बास से सुने, ध्यान से, जाकिर नायक भागने नहीं देना, मैं मौलवियों भागना नहीं देना, अंधे बोलों को मैंने भागने नहीं देना आज। जी पहले भी कभी भाग गए थे, आज फिर मैं पकड़ूंगा सबको। जी नरेटेड इब्ने अब्बास, द प्रॉफिट सैड, आपको मोहम्मद बयान कर देने वाले को, क्या क्या बयान है वो? द वन हु टेक्स बैक हिज गिफ्ट, जो किसी को कुछ दे के तोहफा और वापस ले ले, इज लाइक अ डॉग, कुत्ते की तरह है वो, कुत्ते की तरह है वो, कुत्ते की तरह है, स्वॉलोइंग इट्स ओन वॉमिट, जो अपनी उल्टी को, अपनी कै को खुद खाता हो, चाटता हो, खाता हो, चाटता हो। उधर वॉल्यूम 1, पहले वॉल्यूम में 371 में जो हदीस नंबर थी वहां मैंने आपको दिखाया था। अभी ये देखो जरा, ये जो हाईलाइट किया हुआ ना, इसको करीब करके दिखा देता, और करीब कर दे, थोड़ा सा और करीब करें, थोड़ा सा और करीब करें, थोड़ा सा और करीब कर दें, थोड़ा सा और करीब कर, ये यहां पे और थोड़ा सा, ये पढ़ा जाता नहीं, अब पढ़ रहे हैं ना, ये है वॉल्यूम 9 में से 6975, ये 76 नीचे वाली 76 है, ऊपर वाली 75 है। थैंक यू वेरी मच। अब इसकी रोशनी में आपने क्या अखज किया है? जाकिर नायक, हे भागना नहीं है, मैं भागने नहीं दूंगा, मैं भागने नहीं देता लोगों को, ना इमाम को भागने दूंगा, ना तुम्हें भागने दूंगा, ना किसी भी प्रो इस्लाम को भागने दूंगा, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, मैं गले से पकड़ूंगा, कान से पकड़ूंगा, और तुम्हारे नाक रगड़ूंगा। तो बड़े बनते हो इस्लाम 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 और क्रिश्चियनिटी के बारे बड़ी बातें करते हो। मोहम्मद और कुत्ता, कुत्ता और मोहम्मद अभी एक साबित हो रहे हैं। कुत्ते के असूल मोहम्मद के असूल, मोहम्मद के असूल कुत्ते के असूल एक हो रहे हैं। यूं कुत्ता और मोहम्मद एक हो गए, उनमें एक ही आदत है, एक ही मलाप है, एक ही हुसन है, दोनों हसीन कुत्ते हैं। या सरनो, हां या ना, कहां गलती की मैंने? रेफरेंस दिए ना, कुत्ते का असूल मोहम्मद का असूल है, मोहम्मद का असूल कुत्ते का असूल है। सफिया को मोहम्मद ने लिया, उसने अपनी उल्टी को, कै को कुत्ते की तरह चाट लिया, पहले कह दिया ले लो, जब सामने आई उसके नशेबो फराज देखे, उसका हुसन देखा, पागल हो गया और अपना असूल बदल डाला। ये भूल गया कि वो नबी है, ये भूल गया कि वो रसूल है, ये भूल गया कि वो आखिरी नबी है, ये भूल गया कि वो होली है, सब कुछ भूल गया, पागल ही हो गया। और पागल कुत्ते की तरह पागलाना हरकतें कर रहा है। ये तुम्हारा इस्लाम है, बड़ी बातें करते हो क्रिश्चियनिटी के बारे, यीशु मसीह के बारे, बादशाह के बारे, अल्फा ओमेगा के बारे, ये तुम्हारा इस्लाम है, ये तुम्हारी करतूत है, ये तुम्हारा किया धरा है,
یہ تمہاری اوقات ہے, اوقات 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 ہے تمہاری, تم اس کے لائق ہو, تم سب کتے ہو مولوی کی طرح. یس آر نو, یس آر نو, کیا میں نے بےزتی کی؟ وہ میں نے بےزتی کی ہے عقل آئی کہ پہلی بھی گئی؟ یہ ہے تمہاری اوقات, یہ ہے تمہارا سٹینڈرڈ, یہ ہے تمہارا اسلام, یہ ہے تمہارا اللہ, یہ ہے تمہارا محمد, یہ ہے تمہارا قرآن, یہ ہے تمہاری حدیثیں, یہ ہیں تمہارے حاکم, یہ ہیں تمہارے مصنف. کیا بات کرتے ہیں آپ؟ اب موقع ہے آپ کے پاس. ہم آپ کو غلط نہیں بیان کرتے, ہم آپ کو سچ کی رسی سے گناہ کے دلدل, جھوٹ کے دلدل, اس سے باہر نکالنا چاہتے ہیں. ہم اسلام کو کیا سمجھتے ہیں؟ ہمارے نزدیک اسلام کچھ نہیں, گاربیج. ہم کیا جانتے ہیں اسلام ہے کیا شہر؟ تم نوکر اور غلام ہونے کے ناطے ہم سے مقابلہ کرتے؟ تمہارا قرآن پکڑا دھکڑا ادھر سے بائبل مقدس کے ساتھ مقابلہ کرتے ہو؟ کوئی شرم کرو, کوئی عقل کرو. یہ تماشا نہیں ہے, مذاق نہیں ہے, یہ ایمان کی بات ہے. ہم سچ بولتے ہیں, آپ گالیاں نکالتے ہو. تمہارے پرانے مصنف اور محدثین سچ بولتے ہیں, اسی سچ کو ہم لیتے ہیں, تم گالیاں نکالتے ہو. کاصل تمہیں گالیاں نکالنے کے, لیکن ہمارا کام ہے سچ کے جوتے مارنا. ہر ایک اوپر جوتے ماریں گے. یہ سم جوتے مارنے والی جماعت ہے, سیمی سیمسن جوتے مارنے والی شخصیت ہے. سچ کے جوتے, سچ کے جوتے. جی عقل آئی کہ پہلی بھی گئی؟ اب آپ کے لیے ایک اچھا موقع ہے. تو میں نے ہمیشہ کہتا ہوں, آپ میس میں ہیں, آپ جھوٹ میں ہیں, آپ بتلان میں ہیں, آپ اندھیرے میں ہیں, آپ گند میں ہیں. یسوع مسیح کے پاس آ جائیں. الفا اومیگا ابتدا اور انتہا کے پاس ہے, جو نجات کا منبع ہے. نجات صرف اسی میں سے نکلتی ہے اور کسی میں سے نہیں. ہم دنیا کے کونے کونے تک اس کے نجات کا پیغام دے رہے ہیں. گناہوں کو معاف کرنے والا کون؟ یسوع مسیح. نجات دینے والا کون؟ کوئی نہیں, صرف یسوع مسیح. آنے والا کون ہے؟ کوئی نہیں, صرف یسوع مسیح, جو بائبل مقدس کا یسوع مسیح ہے, کوئی اور مسیح نہیں. نہ مسلمانوں میں سے, نہ کسی اور میں سے. جھوٹ اور فریب کی رسیوں میں سے نکل آئیں, جھوٹا پانی پینے سے بچ جائیں, جھوٹے تالاب میں سے نکل آئیں, دلدل میں سے نکل آئیں. آپ کے پاس موقع ہے, خداوند آپ کو بلا رہا ہے. وہ آپ کو آرام اور سکون دینا چاہتا ہے, وہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے, کیونکہ ہمیشہ کی زندگی صرف یسوع مسیح کے پاس ہے. آئیے سب کچھ مفت لیں, یسوع آپ کا انتظار کر رہا ہے. خداوند آپ کو برکت دے.